أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: موتوا قبل أن تموتوا، وفي مقام آخر: حاسبوا قبل أن تحاسبوا، وفي رواية آخر: حق المسلم على المسلم خمسة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وسندنا وكريمنا ورحيمنا ومأوانا ونجانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم. رب دم يدم يفاق بعد وشكواه اللہ تبارک و تعالی مرحوم کی کامل اور اکمل بخشش فرمائے. اللہ مرحوم دیا قبر کی جتنے منزل ہیں اللہ آسانیاں فرمائے، جنت الفردوس سے روش تعالی مقام عطا فرمائے. اور یہ دعا بعد بالخصوص علماء و مشائخ قرآن حضرات اور معززین علاقہ قرآن مجید فرقان حمید کی حفظ آیات مبارکہ اور ترائے احادیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تلاوت کی تھی. اللہ تبارک و تعالی کو اپنی بارگاہ شرف قبولیت عطا فرمایا اور سن سنا کے اللہ صاحب عمل کرنے کی توفیق عطا فرمایا. ابن شاہ صاحب کا بھی پیام مجھے مختصر کی حاضری ہے. اللہ نے فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والوں اللہ کو ڈرو. اللہ نے ساری مخلوق کو الگ کر دیتے ہیں، جان مرا کو الگ کر دیتا ہے، پرندے الگ کی گئے، طیور الگ کی گئے، حشرات الگ کی گئے، آسمان و زمین الگ کی گئی، خشکی پرندے جانور الگ کی گئے، سب کچھ الگ کی گئے. انسانوں میں پوری اور انسان جو ایمان والے ہیں اللہ انہوں نے اپنی ذات کو ملا پائے. آج اگر کوئی خدا کو مل کر نہیں تو سمجھ کے اسلام کو بظاہر کرنا پڑتا ہے، زبان سے جو کلمہ نکل گیا کہیں دل دے ایمان دے خوف کوئی. اللہ نے فرمایا: یا
اپنا امال
رائے اللہ میری امت کو دنیا دیر سے دلیل اور رسوا نہ کرے. قرآن کی آیات ہے جب کوئی ہم کا گناہ کریں گے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہوں کی عادت خاصین اسما کو بدل بنا دیتے ہیں. گناہ کرتے ہیں ایسا بھی گناہ کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسلمان کے مسلمان کے پانچ حق ہیں. یہ حدیث پاک بیان کرتے اجازت کی سے شاہ صاحب کہتے ہیں حق المسلم علی المسلم خمسہ تن مسلمان کے مسلمان کے پانچ حق ہیں. یہ حدیث چھیوی ہے اتنا پانچ ہیں. فرمایا پہلا یہ ہے اذا لقیتا فسلم علیہ جب کوئی مسلمان تھے کو ملے نا ان کو سلام کر. مسلمان ملے وہ کہتا ہے سلام کر. وہاں اصل آپس میں جو ملا ہے تو رہنے نہیں سکتا. روبا کیا ہے جائیداد کا ہے یہ بات چھوٹے چھوٹے لڑ ہیں وہ ہے دوستوں سلام دی فضیلت اتنی ہے اگر میں بیان کروں کہ کچھ ہی منٹ لگ گئے سر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث پاک ہے من سلم المسلمون من لسانی ہی بیدی اور مسلمان کامل مسلمان ہے اکمل ایمان والا ہے کامل مکمل ایمان والا ہے. من سلم المسلمون من لسانی ہی بیدی کہ جیسے حق کروں زبان کروں دوسرا مسلمان محفوظ رہا. اور عربی کا ایک مقولہ ہے جراحات السنان الہتیام مدائی القام ماجرات السنان. فرمایا گیا کہ زبان کا جڑا زخم ہے اقرار نہیں ملتا کلائے سے زخم مل گئے نیچے سے زخم مل گئے اور سلام کیا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تسا کیا کو سلام کرے سو اگلے دن دل وچ محبت جا رکھی ویسی. قرآن شریف کی آیات ہے وہی رہا تو کی تم فحیفو بحسن منھا اور تو جے دل کوئی تو کو سلام کرے تو تے متبادل سلام دے جواب دیو بہتر دے ہے ان کو بہترین سلام دے جواب دیو. فرمایا گیا کہ آج سارے مسلمان کہیں کہیں جھیلے نہیں آپس میں پھیلا نہیں کوئی رنجش نہیں بجائے کوئی گال نہیں. لیکن دوستوں صحابہ کرام کی زندگی اندر ایک رو رہی اگر وہ پلے کے پیچھے گھوم دیا میرا پیر پلے کے پیچھے گھوم دیا میرا مجھے بیا کو السلام علیکم آتے ہیں. اسلام کی دعا ہے اللہ کی رحمت کی دعا ہے. ایسا جی رہے پہ کو سلام کلام نہیں کریں گے بل رحمت کی گناہ دے جیسی مرسائے میں اللہ تبارک و تعالی محبت والا جہاں رکھتے ان کو کیوں ایسا نام رکھتے ایسی یہ واسطے جی اہم نشہ ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا کہ اگر کوئی مسلمان دور ملا آپس دے ترہ دین تو زیادہ نہیں بولے دے سمجھیں کہ وہ اسلام دور تھی چکے. یہ واسطے سب کو چاہیے ہے کہ اصلا آپس دے سورت پہلا ارادہ کی کا ہوں فصل دے کرے جب مسلمان مسلمان کو ملے سلام کرو اور فرمایا کہ ارادہ کا آر پر فستجیب ہو اور جب مسلمان کے کو دعا دعوت دے لے لنگر کی دعوت دے لے یقین محفل کی دعوت دے لے ان دعا ان دعوت کو قبول کر لیا. اے نہیں کہ اگر کوئی گناہ کی دعوت دے لے اے نہیں کوئی شراب کی دعوت دے لے اے نہیں کوئی لڑائی کی دعوت دے لے بلکہ کوئی دین کی دعوت دے لے دین اسلام کی دعوت دے لے اللہ رسول کی دعوت دے لے ان کی دعوت کو قبول کر لی ہو. اور فرمایا جب تریجا ہے کہ جب کہ مسلمان کو بیچ آ لے تو الحمدللہ آ کے تیرے اوپر واجب ہے کہ تو یہ رحم کرتا آ اور ایسا کو پتہ نہیں کہ ہر کے فرمایا کہ اذا مریضا جب وہ بیمار کی وجہ فقول ہو تو تیرا حق بن لے تو ان کی عیادت کرنا چاہے کوئی ہو لے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کریم آوے کے بڑے واقعات مل جائیں آپ کہہ رہے یہودی لڑکے کو پوچھ رہے ہیں کہہ رہے تو مئی صاحب کو پوچھ رہے ہیں جیسے پورا کرکٹ سدیلی ہے یہی مسئلہ سارا تو مسلمان بیمار تھی میرے بھلا یا کوئی بہن ہے بیمار تھی میں دیے اور ساری گھر کی خاتون بنے ان کی عیادت کر دیا ہوں بل پنوا فرمائے بل الہ مات کا وقت ابھی ہو جب مسلمان مر بنے تو پہلا حق بڑھنے ان کا جنازہ پڑھ جنازے کی بڑی فضیلت ہیں. اگر مرن والا نیک ہے تو سمجھو جنازہ پڑھنے والے سارے مسجد میں ہیں. اگر جنازہ پڑھنے والے نیک ہیں تو مرحوم مرن والا گناہ گار ہے انہیں جنازہ پڑھنے دے لال تو بھی مسجد کا ثواب پڑھنے دے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو سارے نیک کا
ہم طلوع سے نیت اعلان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی سب کو دین کے تے کما حق کو عمل پیرا کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین و ما علیہ الا البلاغ المبین۔